असलामुअलैकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। पाकिस्तान में 17 नवंबर 2024 इतवार का दिन अभी प्रोग्रेस कर रहा है और इस स्टेज पे बहुत सी इंटरेस्टिंग और बड़ी अहम किस्म की डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं। मैं उनका ज़िक्र भी करता हूँ कि तफ़सीलात भी आपसे शेयर करता हूँ। लेकिन सबसे पहले एक ओवरऑल बिगर पिक्चर जो है मैं अगर आपके सामने रखूँ और वो बिगर पिक्चर ये है कि पाकिस्तान के रूहे रवां फरमा रवा बादशाह सलामत जो है, पाकिस्तान के शहनशाह जनाब जनरल सैयद आसिम मुनीर तमग़ा इम्तियाज़ मिलिट्री जो हैं, वो इस स्टेज के ऊपर ख़ासे परेशान और ख़ासे बेकरार नज़र आते हैं। वो बड़ी स्ट्रेस के अंदर हैं। वो स्ट्रेस में क्यों हैं? उनकी स्ट्रेस का ताल्लुक है 20 जनवरी 2025 से। उनके अंदर से उनको एक एहसास है कि 20 जनवरी 2025 से पहले-पहले जनरल साहिबान बहुत से और उनकी छोटी-सी जो टीम है, ये ज़्यादा लंबा काम नहीं है, ये कोई एस्टैब्लिशमेंट वगैरह नहीं है, ये चंद लोग हैं। उनको परेशानी ये है कि 20 जनवरी 2025 से पहले-पहले बहुत से मामलात को वो सेटल करना चाहते हैं, उनकी डायरेक्शन को वो कंट्रोल करना चाहते हैं, वो कुछ एडजस्टमेंट्स जो हैं, वो करना चाहते हैं। और जैसे-जैसे वो स्ट्रेस में हैं, परेशान हैं, बेकरार हैं, वैसे-वैसे शरीफ ज़रदारी जो है, उनके लोग भी जो हैं, वो एक बेचैनी और बेकरारी का वो इस वक़्त शिकार हैं। एक बहुत बड़ा जो डिमांड इस वक़्त जनरल साहब की है, जो बहुत बड़ी उनकी ख़्वाहिश है चीज़ों को ठीक करने के लिए, वो ये है कि किसी तरह से फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान को, जो अडयाला जेल के अंदर है तकरीबन 14-15 महीने से, उन्हें मजबूर कर दिया जाए कि वो एक पब्लिक अपॉलजी करें मई 9 के हवाले से और वो मई 9 के वाक़यात की ज़िम्मेदारी ले लें। वो कहें कि हाँ, ये हम लोगों से हुआ था, ये बड़ा गलत हो गया, दोबारा ऐसी चीज़ जो है वो नहीं होगी, ये कौमी सलामती का मसला है और ले अब हम चीज़ों को लेके आगे बढ़ते हैं। और अगर ऐसा हो जाए तो फिर जनरल साहब सोचते हैं कि कुछ चीज़ें वो और भी अपनी तरफ से भी करेंगे। मैं इनकी बहुत ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जाता, मैं आपको एक अभी पहले ओवरऑल बिगर पिक्चर आपके सामने रख रहा हूँ। अब इसी कॉन्टेक्स्ट में आप समझ सकते हैं कि जनाब अता तारड़ साहब जो आजकल पाकिस्तान के फॉर्म 47 टाइप किस्म के एक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, पीएमएलएन से उनका ताल्लुक है। उन्होंने आज ही के दिन में एक मज़ीद नई वीडियो उन्होंने इश्यू की है, जिसे वो कह रहे हैं कि ये एक नई वीडियो है मई 9 की वायलेंस और उसके वाक़यात की। और हालाँकि नई बिल्कुल नहीं है, जहाँ अखबारात में भी उसका ज़िक्र हुआ है, वेबसाइट्स पे भी ज़िक्र हुआ है, वहाँ लोगों ने 2 लाइनें और भी लिख दी हैं कि इसमें से 1 सेकंड भी नया नहीं है। ये तमाम वही फुटेज है जो इससे पहले सोशल मीडिया के ऊपर लोग उसको हज़ारों दफ़ा, अगर लाखों दफ़ा नहीं तो हज़ारों दफ़ा देख चुके हैं। लेकिन अता तारड़ साहब का इसरार है कि ये नई फुटेज है। इमरान खान कहते थे कि अगर मेरे सामने फुटेज आ जाए तो उसके बाद हमें पता चले, मुझे पता चले कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोग जो हैं वो मई 9 के लिए ज़िम्मेदार हैं, तो हम इसकी माफ़ी माँगेंगे, उनको सज़ा देंगे वगैरह, वगैरह, वगैरह। तो अब चूँकि हमने ये फुटेज और हमने ये वीडियो सामने रख दी है, इसलिए अब इमरान खान को चाहिए कि वो माफ़ी माँगे। ये पाकिस्तान के अखबारात की इस वक़्त जो है कुछ दस्तिया कई घंटों की ये एक हेडलाइन भी है। हकीकत ये है कि इस किस्म के क्लिप्स जो पहले ही सब लोग देख चुके हैं, इनको जोड़ के कोई तस्वीर नहीं बनती। वो तो इमरान खान की बड़ी वाज़ेह प्रिंसिपल पोज़ीशन रही है और 1 दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा नहीं, कई दफ़ा वो दोहरा चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के और लीडर्स दोहरा चुके हैं कि एक कमीशन होना चाहिए, एक जुडिशियल कमीशन होना चाहिए रिस्पॉन्सिबल किस्म का। उसमें 3, 4, 5, 6 लोग हों, सीनियर लोग हों और मतलब जस्टिसेस हों सुप्रीम कोर्ट के, या वो कोई भी हों, और वो उस तमाम एविडेंस और फुटेज को देखे और उसकी डॉट कनेक्टिंग करे। इसका मतलब है कि सैकड़ों घंटों की जो फुटेज होगी, 100 घंटों की, 150 घंटों की, 200 घंटों की, उसकी फुटेज को, लोगों के बयानात को, उनकी स्टेटमेंट्स को, सब चीज़ों को मिला के देखना होगा। फिर पता चलेगा कि मई 9 2023 के जो वाक़यात हैं, उसके असल मुहर्रिकात क्या हैं, किसने क्या किया, कौन किसको वरगला रहा था या उकसा रहा था। तो ये एक बिगर पिक्चर मैंने आपके सामने रखी है। इसके साथ मैं चंद और भी डेवलपमेंट्स आपको बताऊँ कि बहुत ही अफ़सोसनाक वाक़या हुआ है आज ही के दिन में, मेरा ख़्याल है कि गुज़िश्ता 24 घंटे में, जब बलूचिस्तान में कलात की जगह पे, कलात डिवीज़न में शाह फरमान चेक पोस्ट के ऊपर बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी बीएलए ने एक बड़ा ऑर्गेनाइज़ किस्म का दहशतगर्दी का हमला किया। जब कहते हैं, जो डिटेल्स हैं कि 3 दर्जन से ज़्यादा बीएलए के जो फाइटर्स हैं, जो मिलिटेंट्स हैं, दहशतगर्द कहते हैं उनको, उन्होंने एक एससी की चेक पोस्ट के ऊपर हमला किया, जिसके नतीजे में एससी के जवानों ने बहुत मुकाबला किया और कहते हैं कि 6 दहशतगर्द भी उसमें मारे गए। लेकिन 7 जो एससी के जवान हैं, दे लॉस्ट देयर लाइव्स, और 18 जो हैं वो ज़ख्मी हैं शदीद, उसमें से कुछ ज़्यादा ज़ख्मी हैं, शायद उनमें से भी मज़ीद लॉस ऑफ लाइफ जो हैं वो हो सकती हैं। अगर एक तरफ ये डेवलपमेंट है बलूचिस्तान में, तो दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर नॉर्थ वज़ीरिस्तान में जो ड्रोन स्ट्राइक का मामला है, उस पे जो मैंने पिछला व्लॉग किया था जीवीएस न्यूज़ के ऊपर, उसमें आप लोगों के हज़ारों, मेरा ख़्याल है कि तकरीबन 1400 कमेंट्स हैं और 1400 में से मेरा ख़्याल है कि तकरीबन 1300 कमेंट जो हैं उसका इसी चीज़ से ताल्लुक़ है, जिसमें बहुत से लोगों ने, जो नॉर्थ वज़ीरिस्तान के अंदर हैं, उन्होंने भी अपना फीडबैक दिया है और उन्होंने वेरीफ़ाई किया
है कि इस ड्रोन स्ट्राइक जो हुई है 5 नवंबर 2024 को, इसमें 5 जो हैं वो ख़वातीन, जिसमें बुनियादी तौर पे एक माँ है, बाकी उसकी बेटियां हैं, वो वहाँ पे हलाक हुए हैं और एक इस पूरे घर में से 2 लोग बचे हैं, बाप बचा है, एक बेटा बचा है। ये भी लोगों ने उसमें ऐड किया है कि कुछ दिन या कुछ हफ्ते पहले तीरा वैली के अंदर भी इसी किस्म का एक ड्रोन स्ट्राइक किस्म का हमला हुआ था। अच्छा, ये जो कमेंट्स हैं जहाँ उस वीडियो के ऊपर, वहाँ पे एक कम से कम मिलिट्री की तरफ से भी बाज़ लोगों ने कमेंट्स किए हैं, कुछ तो खासे जज़्बाती किस्म के कमेंट्स हैं। मुझ पे इल्ज़ाम है कि मैं रॉकी गेम खेल रहा हूँ, मैं सीआईए के साथ मिला हुआ हूँ, वगैरह, वगैरह, वगैरह। लेकिन कुछ उसमें एक कम से कम सीनियर आर्मी ऑफिसर हैं जिनका बहुत ही सेंसिबल सोबर किस्म का कमेंट है, जो मैंने वहाँ पे पिन भी किया है, लेकिन मैं उसका भी यहाँ पर आपके सामने जवाब जो है वो रखना चाहूँगा। इसके अलावा एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट ये है कि काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के जो चीफ हैं जनाब रगीब नईमी साहब, डॉक्टर रगीब नईमी साहब, उनकी खासी मट्टी पलीद हो रही है। उसकी वजह है कि इंसानी हकूक़ के लोग, वकला, बहुत से एक्सपर्ट्स, गवर्नमेंट के अपने लोग जो हैं, बहुत से सियासतदान जो हैं, वो तो उनकी बजा ही रहे हैं कि रगीब जो नईमी साहब हैं, इनको क्या हो गया। लेकिन काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के और मेंबरान ने भी अंडर प्रेशर आके कह दिया है कि ये जो कोई भी ओपिनियन दी है, ये डॉक्टर रगीब नईमी साहब ने ज़ाती तौर पे दी है और इसका काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। लोगों का कहना ये है कि जिस तरह से आपने लॉजिक दिया, उसमें मौलाना जनाब जो तारिक जमील साहब है, उनकी भी स्टेटमेंट जो है वो सोशल मीडिया पर चल रही है कि इस तरह से तो फिर तमाम मोबाइल फ़ोन, आपने कोई गलत चीज़ देख ली, मोबाइल फ़ोन के ऊपर कोई इनडिसेंट चीज़ देख ली, कोई आपने ऐसी चीज़ देख ली किसी ने, तो फिर तो मोबाइल फ़ोन भी हराम हो जाएंगे। फिर तो आपने टेलीविज़न के ऊपर बैठ के उसकी स्क्रीन पे कोई गंदी फिल्म देख ली, तो फिर तो टेलीविज़न भी जो है वो हराम हो जाएगा। और मीनवाइल जितने भी आपके की गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं फॉर्म 47 की गवर्नमेंट के, खा वो प्राइम मिनिस्टर हों या फॉरेन मिनिस्टर हों या फॉरेन ऑफिस हो या डीजी आईएसपीआर हो या मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो या पीटीए हो, वो बदसतूर जो है वो वीपीएन का इस्तेमाल करके अपने कमेंट्स जो हैं वो पोस्ट कर रहे हैं, अपनी इन्फॉर्मेशन जो है वो सामने ला रहे हैं। तो वो खासी वहाँ पर जो है गर्मी सर्दी जो है उस हवाले से हो चुकी है। ये जो ओवरव्यू मैंने अभी दिया आपको, इस पे आगे चलने से पहले एक पॉइंट ऐड करना जो है वो बहुत ज़रूरी है। वो पॉइंट क्या है कि जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं, इज़्ज़त माब जनरल आसिम मुनीर साहब और उनकी टीम जो हैं, वो परेशान क्यों हैं? वो परेशान इसलिए नहीं है, वो इस वजह से भी परेशान है कि इमरान खान ने जो फाइनल कॉल की एक अपील दी हुई है, फाइनल कॉल उन्होंने दी हुई है 24 नवंबर के हवाले से, और उसके हवाले से गो के हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई अभी तक बहुत ज़्यादा मुतहरिक नहीं हुई, उसके को बहुत ज़्यादा ऐलान आज सामने नहीं आए। लेकिन उसका प्रेशर ज़रूर है जनरल साहब की टीम पे, लेकिन इससे भी कहीं ज़्यादा बड़ा प्रेशर, ये इसी तनाज़ुर के अंदर जो प्रेशर उनके ऊपर है वो ये है कि जनरल साहब और उनकी टीम उतने डफर नहीं है अपने मामलात को समझने में, अपने इंटरेस्ट के लिए, जितना कि अस्मा जहांगीर साहिबा ने, मरहूमा ने एक दफ़ा कह दिया था कि डफर हैं, ये डफर हैं। वो अपने इंटरेस्ट में डफर नहीं है, पाकिस्तान के मामलात पे, पाकिस्तान के विज़न के हवाले से, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से ज़रूर डफर है, लेकिन वो डफरी इसलिए है कि उनको उससे कोई ख़ास इंटरेस्ट नहीं है। उनका सारा का सारा इंटरेस्ट जो होता है वो अपने इंटरेस्ट, अपने मफादात और अपनी बका के हवाले से होता है, और उनकी बका के अंदर उनको लगता है कि कुछ ख़तरात जो हैं वो लाहक है। वो ख़तरात क्यों लाहक हैं? वो ख़तरात इसलिए लाहक हैं कि सारी की सारी जो लेजिटिमेसी है हमारे जनरल साहिबान जो अपनी डिराइव करते हैं, उनकी जो कबूलियत होती है, उनको जो सपोर्ट मिलती है, वो दुनिया के 2 एसेंशियल पावर सेंटर्स में से मिलती है। एक ब्रिटेन है और दूसरा अमेरिका है। और यहाँ पे कौन उनको सपोर्ट प्रोवाइड करता है? यहाँ कोई अमेरिकी शहरी या अमेरिकी जो है ज़राए अबलाग उनको सपोर्ट प्रोवाइड नहीं करते। इनको वाशिंगटन के अंदर से 3 जगहों से सपोर्ट मिलती है। प्रिंसिपली तौर पे सेंटकॉम से, सेंट्रल कमांड से मिलती है। दूसरे नंबर पे लैंग्ले से, सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी सीआईए से मिलती है। और तीसरे लेवल के ऊपर इनको डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट से ये सपोर्ट मिलती है। किसी हद तक सेक्रेटरी डिफेंस से भी सपोर्ट मिल जाती है, एनएसए से सपोर्ट मिलती है। अच्छा, और बरतानिया के अंदर इनको सपोर्ट मिलती है जो उनकी एक्सटर्नल इंटेलिजेंस एजेंसी है MI6, जो इनके साथ काम करती है, इनके साथ इंफॉर्मेशन शेयरिंग करती है, उसके बहुत से इंटरेस्ट है खित्ते के अंदर, उनसे सपोर्ट मिलती है। इन्हें बरतानिया का जो डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस और उनकी मिलिट्री है उससे इनको सपोर्ट मिलती है। और चूँकि बरतानिया की जो ब्यूरोक्रेसी है उनके जो फॉरेन ऑफिस की है, जो फॉरेन एंड कॉमनवेल्थ ऑफिस है FCO, उसकी एक बड़ी पुरानी किस्म की, रवायती किस्म की ब्यूरोक्रेसी है, ट्रेडिशनल, उससे भी इनको सपोर्ट मिलती है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम बहुत इंटरेस्टिंग है समझने के लिए। प्रॉब्लम यह है कि ये जो इदारे हैं जिनका मैंने अभी आपके सामने जिक्र किया, खा वो लंदन में बैठे हों या वाशिंगटन में हों, ये पाकिस्तान की तरह मादर पिदर आज़ाद नहीं है। जो पाकिस्तान में तस्वर है कि फ़ौज आज़ाद है, ISI बिल्कुल आज़ाद है और सब आज़ाद ही आज़ाद है, पाकिस्तान में बेचारा सिर्फ फ़ॉरेन ऑफिस आज़ाद नहीं है।
لیکن یہ ادارے جو ہیں برطانیہ کے اور امریکہ کے، یہ پاکستان کے برخلاف بالکل بھی مادر پدر آزاد نہیں ہیں. ان کے اوپر الٹیمیٹلی ایک پولیٹیکل مینجمنٹ ہے، ایک پولیٹیکل کلاس، ایک ڈیسیجن میکنگ کی الیکٹڈ کلاس ان کے اوپر ہوتی. جو جنرل صاحبان کی ٹیم کو سمجھ آ رہا ہے وہ یہ کہ باوجود ان کی تمام تر کوششوں کے، جو سینس آف ڈائریکشن ہے واشنگٹن کے اندر اور لندن کے اندر، اس میں ایک تبدیلی آ چکی ہے. واشنگٹن کی تبدیلی کا تو بہت زیادہ ذکر اور چرچا جو ہے وہ آپ کرتے رہتے ہیں، آپ میں سے بہت سے لوگ اس کو فالو بھی کر رہے ہیں. لیکن برطانیہ کے اندر بھی جب کنسرویٹو پارٹی کی شکست ہونے کے بعد جو نئی لیبر پارٹی اور گورنمنٹ آئی ہے، اس کا جو ورلڈ ویو ہے وہ پچھلی جانے والی گورنمنٹ سے بہت زیادہ مختلف ہے، جس کی میں کچھ تفصیلات جو ہے ابھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. میں نے ایک بڑا زبردست قسم کا اوور ویو جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، اس میں مزید میں چیزیں ایڈ کرتا ہوں. لیکن اس سٹیج کے اوپر میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو جوائن نہیں کیا، اسے جوائن کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آپ کو اس کی نوٹیفیکیشنز مل سکیں، اور ایک ریشنل منطقی ڈبیٹ کے لیے اس چینل کو جوائن کریں، بیکاز ہمیں ایک ریشنل ڈبیٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اب مجھے بڑا احساس ہے کہ گزشتہ 4-5 دن سے مسلسل میں نے سینکڑوں کامنٹ دیکھے ہیں آپ کے کہ پچھلے 4 دن سے بہت ہی زیادہ جو ہے مشکل ہے، یہ چینل کھلتا نہیں ہے، پھر کی گھومتی رہتی ہے، ویل گھومتا رہتا ہے، یہ لوڈ نہیں ہوتا ہے، ٹوٹل بلاکیج ہو چکی ہے چینلز کی. آئی انڈرسٹینڈ دیٹ، لیکن اس کے باوجود میرے پاس جو ڈیش بورڈ کے فگر ہیں اس میں ابھی بھی بہت بڑی تعداد میں، یس آئی یوز ٹو ہیو اباؤٹ 45-50% پاکستانی ویورشپ، ابھی وہ بالکل ریڈیوس ہو کے آپ کہہ لیں کہ 25-26% کے قریب ہے. لیکن 25-26-27% ابھی بھی لوگ اس کو دیکھ پا رہے ہیں. اور میری فیلنگ اور سینس یہ ہے کہ ہم بھی امپرووائز کریں گے. جہاں یہ ساتھ انہوں نے امپرووائز کیا ہے، یہ بی پی این کو رجسٹر کرنے کا انہوں نے کہا، ہمیں بھی موقع ملے گا. آپ دیکھیں گے بہت سے نوجوان، بہت سے لوگ جو ہیں مختلف طریقے انوینٹ کریں گے. ہو سکتا ہے میں درمیان میں لائیو براڈ کاسٹ بھی کرنا شروع کر دوں. اور مجھے ایک فیلنگ اور سینس یہ ہے کہ یہ جس طرح کا ٹوٹل کنٹرول اور بلاکیج حاصل کرنا چاہ رہے ہیں یہ کر نہیں سکیں گے، اس کے اندر ایسے گیپس ہوں گے. تو اس کے ساتھ ہی میں اب آتا ہوں ڈیٹیلز کی طرف. اب واپس چلتے ہیں جنرل سید عاصم منیر تمغہ امتیاز ملٹری اور عمران خان کے درمیان کس قسم کے پاور ڈائنامکس اس وقت ہمارے سامنے آ رہے ہیں. پہلے یہ دیکھیے کہ عمران خان کی ریکوائرمنٹ کیا ہے پولیٹیکل، وہ مانگتے کیا ہے، وہ چاہیے کیا ان کو، ان کی پولیٹیکل ریکوائرمنٹ کیا ہے. ان کی پولیٹیکل ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ان کا فروری 2024 کے انتخابات کا جو بہت بڑا مینڈیٹ ہے اسے تسلیم کیا جائے. وہ ان کے لیے، اور اس کو تسلیم کروانے کے لیے بھی ان کو یہ ضرورت ہے کہ پاکستان کے اندر ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ کی جو حیثیت ہے اسے کسی نہ کسی شکل میں بحال کیا جائے. ان کی یہ بھی ریکوائرمنٹ ہے کہ ان کے جو سینکڑوں ہزاروں لوگوں کو، خاص کر کے بہت سے لوگوں کو جن کے مقدمے ہی درج نہیں ہوئے، ان کو گرفتار کیا ہے، ان کو رہائی بھی ملنی چاہیے. ان کے ذہن میں ڈاکٹر یاسمین راشد بھی ہیں، ان کے ذہن میں عمر سرفراز چیمہ بھی ہیں، ان کے ذہن کے اندر اعجاز چودھری صاحب بھی ہیں، ان کے ذہن میں اور بھی بہت سے لوگ ہیں. ان کے ذہن میں وہ نوجوان بھی ہیں جن کو ملٹری کورٹس کے لیے ان کا ٹرائل رکھنے کے لیے 100 کے قریب لوگوں کو جو ہے پکڑا گیا، ان میں سے کچھ لوگوں کی خیر ضمانتیں ہو گئی ہیں. یہ تمام چیزیں ان کے سامنے. اب آ جائیں کہ جنرل محمد تو نہیں، جنرل سید عاصم منیر تمغہ امتیاز ملٹری جو ہیں، ان کی کیا ریکوائرمنٹس. ان کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ میں نے اپنے آپ کو ذاتی طور پہ اپنا اثر و رسوخ اور بندوق استعمال کر کے میں نے اپنے آپ کو ایکسٹینشن دے دی ہے 2027 تک. آگے کی بھی میں نے گنجائش رکھی ہے کہ میں 2032 تک اس ملک کا بادشاہ رہ سکتا ہوں. تو میں نے جو نئی حقیقت اور نئی ریالٹی کو میں نے پیدا کر دیا ہے، اسے کسی نہ کسی فارم میں قبولیت اور ایکسیپٹنس ملنی چاہیے، پاپولر. اور جنرل صاحب کو اپنے جاسوسوں کے ذریعے اور اپنے اینالسٹ کے ذریعے جو ہے وہ احساس ہو چکا ہے کہ شریف زرداری کا جو پورا میں نے کور اور ڈھانچہ اور فساد کھڑا کیا ہوا ہے، یہ 2027 تک چلنے نہیں لگا، بیکاز زمانے میں بہت تغیر و تبدل ہے. اور میری جو پرنسپل سپورٹ ڈیرائیو ہوتی ہے جہاں سے، واشنگٹن سے اور لندن سے، وہاں پہ ہواؤں کے رخ جو ہیں وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ خاصے تبدیل ہو رہے ہیں. تو یہ ان کی پرنسپل ریکوائرمنٹ. اب یہ دونوں کی میکسیمیلس پوزیشنز ہیں. پالیٹکس میں ہمیشہ میکسیمیلس پوزیشنز ہوتی ہیں. دو بڑے یہاں پہ پولیٹیکل پلیئرز اور ایکٹرز ہیں، ایک ہے عمران خان، ایک ہیں جنرل سید عاصم منیر صاحب. تو دونوں کی اپنی میکسیمیلس پوزیشنز ہیں. اور جو وہ ہم اسکول میں پڑھتے تھے نا، میٹرک کے اندر ایک پرابلم ہوتا تھا کہ ایک ٹرین چلی ہے پوائنٹ اے سے، ایک چلی ہے پوائنٹ بی سے، ٹرین اے بی، اور ایک کی سپیڈ ہے 40 میل، ایک کی سپیڈ ہے 35 میل پر گھنٹہ. تو کس جگہ پہ جا کے ان کی ملاقات ہونی ہے، میٹنگ ہونی ہے، یہ ٹکر ہونی ہے ان دونوں ٹرینز کی. یہ آپ سب نے یہ دیکھا ہوگا کویسچن. تو یہاں پر یہ ہے کہ دونوں میکسیمیلس پوزیشنز جو ہیں، ایک طرف عمران خان کی، ایک طرف جناب جنرل عاصم منیر صاحب کی، یہ کہاں پر ان کا کوئی میٹنگ پوائنٹ ہوگا، یہ اس وقت ایک بنیادی ایشو جو ہے وہ سامنے. اب جنرل عاصم منیر یہ بھی دیکھ رہے ہیں ہواؤں کے رخ کے حساب سے کہ انہوں نے اور ان کی ٹیم نے
इपरी को इस्तेमाल करते हुए, जिसका बजट ही नहीं है $1.5 मिलियन साल का, तो उन्होंने एक बड़ा महंगा किस्म का लॉबिस्ट भी रिपब्लिकन हायर किया अमेरिका के अंदर, लेकिन वो रिपब्लिकन जो है वो कुछ खास लॉबिस्ट उनका कर नहीं पा रहा। उसका जो प्रिंसिपल मैंडेट था वो ये था कि ये जो लेटरबाजी हो रही है, जो बार बार इसे कहते हैं इंतजामिया को, प्रेसिडेंट बाइडन को, वाइट हाउस को, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को लेटर लिखते हैं कांग्रेसमैन, ये लेटरबाजी जो है ये रुकनी चाहिए। लेकिन वो अल्लाह का करना क्या हुआ कि गुज़िश्ता 24 घंटों में एक नया लेटर जो है वो 46 कांग्रेसमैन जो हैं उन्होंने लिखा, और इसका फ़र्क ये है कि जो पिछला लेटर आया था ग्रेग कसार का, जिसमें 62 के 63 कांग्रेसमैन के साइन थे, वो प्रीडोमिनेंटली प्रिंसिपली तौर पे डेमोक्रेटिक लेटर था। उसमें सारे ही सारे डेमोक्रेटिक थे, और अमेरिका में एक साइड का लेटर जो है, एक साइड की प्रेशर जो है वो ठीक नहीं होता। तो यहाँ पर अब एक बाईपार्टिसन लेटर आ गया है 46 सिग्नेचर्स के साथ, जिसमें 20 रिपब्लिकन हैं, यानी डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी के हैं, बाकी जो हैं वो डेमोक्रेट्स हैं। और उन्होंने प्रेसिडेंट बाइडन को ये जोर दिया है कि प्रेसिडेंट खुदा के लिए 20 जनवरी में जाने से पहले पहले ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप पाकिस्तान के अंदर और कुछ नहीं करते, तो जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं ना बेजा जो पकड़े हुए हैं, जिसमें इमरान खान भी हैं, उनको आप रिहाई दिलाएंगे। ये लेटर एक बार फिर ये डिटेल करता है कि पाकिस्तान में फरवरी 2024 के इंतखाबात के बाद सूरत हाल बहुत बुरी तरह से ख़राब हुई है। वहाँ पे रूल ऑफ लॉ ख़त्म हो गया है, अदालतें ख़त्म हो चुकी हैं, इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है, पॉलिटिकल फ्रीडम्स नहीं है, राइट ऑफ असेंबली नहीं है। तो इन सब चीज़ों को ठीक करना है। और ये लेटर ये भी कहता है कि आपका जो एम्बेसडर था उसको पता था कि कांग्रेस की पोजीशन ये है कि ये इलेक्शन जो है ये ठीक नहीं हुए, उसके बावजूद वो शहबाज शरीफ की हुकूमत को वेलकम करता रहा। तो अब ये लेटर ये डिमांड करता है कि हाउस रेजोल्यूशन 901 जो है उसको प्रेसिडेंट बाइडन जो है वो जाते जाते उसको इम्प्लीमेंट करें। प्रेसिडेंट बाइडन कुछ इम्प्लीमेंट करते हैं, ये नहीं करते। जनरल आसिम मुनीर को धड़का ये लगा हुआ है, जैसे कि वली नसर साहब जो कि जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के डीन रह चुके हैं, उसके इंटरनेशनल रिलेशंस के, वो इस्लामाबाद में थे, शायद अभी भी हैं या वहाँ से निकल रहे हैं। तो वली नसर साहब ने इनके कान में, जनरल साहिबान के कान में बात डाल दी है। और जब वली नसर आते हैं, उनका बड़ा पुराना ताल्लुक है। वली नसर एक ज़माने में उनकी जनरल मुशर्रफ की जब पाकिस्तान में हुकूमत थी, उसके बाद इवन हिलरी क्लिंटन के साथ वो वाइट हाउस के एडवाइज़र भी थे पाकिस्तान के हवाले से, अफगानिस्तान के हवाले से, इंटरनेशनल रिलेशंस के हवाले से। तो उनकी एक अंदर की जो इसको कहते हैं ना कि एक सरकारी किस्म की उनकी इनसाइट भी है, उनका एक कनेक्शन भी है अमेरिका के सरकारी सिस्टम के अंदर। तो उन्होंने जर्नैल साहिबान, और जब वो आते हैं पाकिस्तान तो फिर वो फॉरेन ऑफिस तक तो मिलते ही हैं, वो नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में भी जाते हैं, GHQ में भी जाते हैं। उन्होंने जर्नैल साहिबान के कान में ये चुभती हुई बात डाल दी है, जिसका राजम सेठी साहब ने जिक्र किया था कि डोनाल्ड ट्रंप कुछ ना कुछ उन्होंने करना है इमरान खान के हवाले से। जनरल साहब को धड़का ये लगा हुआ है कि ट्वीट तो मारें गोली, अगर डोनाल्ड ट्रंप ने सिर्फ बिहाइंड द सीन्स यही एक पैगाम भिजवा दिया किसी की फिगर के ज़रिए कि प्रेसिडेंट इज़ कंसर्न्ड अबाउट द डेवलपमेंट्स इन पाकिस्तान, और प्रेसिडेंट ट्रंप ये चाहते हैं कि पाकिस्तान की सूरत हाल को ठीक किया जाए, चीज़ों को फिक्स किया जाए, तो बहुत बड़ा मसला हो जाएगा। इसलिए जान साहब को एक पसूड़ी इस स्टेज के ऊपर पड़ी हुई है कि हम अपनी चीज़ों को पहले खुद ठीक कर लें, इससे पहले कि हमारे ऊपर एक एक्सटर्नल वाज़ेह किस्म का प्रेशर जो है वो डेवलप कर जाए। तो अगर हम एक छलांग लगाएं वाशिंगटन से और बरतानिया में लंदन में आ जाएं, तो लंदन में सूरत हाल ये है कि जनरल आसिम मुनीर और उनकी टीम को लगता था कि लंदन में सारी सिचुएशन बड़ी स्टेबल है और हमारे कंट्रोल में है। लेकिन वहाँ पे जो नई लेबर हुकूमत आई है उसका वर्ल्ड व्यू बड़ा मुख्तलिफ है, जिसका इजहार उनके फॉरेन सेक्रेटरी डेविड लैमी ने गुज़िश्ता 24 घंटे में पब्लिक हो गया, जब उन्होंने एक ख़त लिखा अपने मेंबर पार्लियामेंट जो हैं लिवरपूल के जनाब किम जॉनसन को। क्यों लिखा? इसलिए कि किम जॉनसन और 20 जो उनके MPs हैं, जिनका तमाम जमातों से ताल्लुक़ है, उसमें लेबर भी हैं, टोरीज़ भी हैं और भी पार्टीज़ के हैं, छोटी पार्टीज़ के। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में उनको बहुत ख़तरा है कि इमरान खान और सियासी कैदी जो हैं उनको भेजा पकड़ा हुआ है, ये सारे पॉलिटिकल नेचर के केसेस हैं, और ख़तरा ये है कि इमरान खान और लोगों के ऊपर मिलिट्री ट्रायल फ़ौजी अदालतों में हो सकता है। जो ख़त लिखा है वो तकरीबन 1 या 1.5 पेज का ख़त लिख दिया है फॉरेन सेक्रेटरी डेविड लैमी ने, जिसमें उन्होंने कहा है कि हमारी असेसमेंट ये है कि इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा, हमें यही इस वक्त एक एश्योरेंस है। लेकिन बात सिर्फ इतनी उन्होंने नहीं की, अगर इतनी ही करते तो शायद जन साहब को परेशानी ना होती। उन्होंने उस ख़त में ये भी लिखा है, और वो ख़त जो है उसको जुल्फ़ी बुखारी के हाथ आ गया है, और जुल्फ़ी बुखारी को मिलना ही था, बिकॉज़ जुल्फ़ी बुखारी इस हवाले से बहुत सी लॉबिंग कर रहे थे। लेकिन जुल्फ़ी बुखारी ने उस ख़त के, जो ब्रिटिश फॉरेन सेक्रेटरी का ख़त है डेविड लैमी का, उसको पब्लिक कर दिया। अब वो ख़त पाकिस्तान में बहुत गौर से पढ़ा गया, और वो ख़त जो है वो अखबारात के हाथ भी आ गया। तो वो ख़त ये कहता है कि डेविड लैमी ये कहते हैं कि हमने अपने कंसर्न्स को हाईएस्ट पॉसिबल लेवल पे पाकिस्तान की हुकूमत को हमने अपने कंसर्न्स जो हैं दे दिए हैं। और कंसर्न्स उनके क्या हैं? वो कहते हैं कि हमने उनको ये बता दिया है कि जो मिलिट्री ट्रायल्स हैं
یہ ان ایکسیپٹیبل ہیں، بیکاز ملٹری ٹرائلز جو ہیں وہ ایک فیئر ٹرائل کی ریکوائرمنٹس کو پورا نہیں کرتے. اس میں ٹرانسپیرنسی یعنی شفافیت نہیں ہوتی. جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ ہے کسی مقدمے کا، کسی قانون کا، وہ یہاں پہ پورا نہیں ہوتا. لیکن ان کی بات یہیں ختم نہیں ہوتی. وہ کہتے ہیں کہ ہم کنسرن ہے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی کیا صورتحال ہے. 26ویں آئینی ترمیم پاکستان کا انٹرنل معاملہ ضرور، لیکن پاکستان میں عدلیہ کو آزاد ہونا چاہیے. لوگوں کے پاس رائٹ آف اسمبلی اور فریڈم آف ایکسپریشن جو ہے وہ ہونا چاہیے. اور ہم مسلسل ہائیسٹ پاسبل لیول میں اپنے آفیشلز کے ذریعے اور ہمارے جو پاکستان اسپیسیفک منسٹر ڈیل کرتے ہیں، مسٹر فیلکنر جو ہیں، وہ یہ چیزیں پاکستان کی گورنمنٹ کو کنویئر کر رہے ہیں، کر چکے ہیں. اور بہت جلدی ان کی پاکستان کے جو لا منسٹر ہیں جناب اعظم نذیر تارڑ صاحب، ان کے ساتھ ان کی ایک باقاعدہ ملاقات بھی اگلے چند دنوں یا ہفتوں کے اندر جو ہے وہ متوقع. تو کلیئرلی ان کو نظر ہی آ رہا ہے جان صاحبان کو کہ یہ صورتحال جو ہے وہ تھوڑی سی بدلتی چلی جا رہی ہے. پاکستان کے سینئر جو ایکس ڈپلومیٹس ہیں، انہوں نے ڈیوڈ لیمی کے خط کو دیکھ کے یہ کہا ہے کہ یہ آرڈر تو نہیں ہے، یہ ایک کلیئر یعنی ایگزیکٹو ڈیسیجن تو نہیں ہے، یہ ایک پالیسی اسٹیٹمنٹ تو نہیں انہوں نے دی، لیکن یہ ہے کہ لیبر گورنمنٹ جو نئی آئی ہے اس کی جو اپنی اس کا جو مائنڈ ہے اور اس کی جو انٹرنل تھنکنگ ہے وہ اس خط سے، ڈیوڈ لیمی کے خط سے بالکل کلیئر ہو جاتی ہے کہ وہ پاکستان کے حوالے سے کہاں کھڑے ہیں اور چیزوں کو کیسے دیکھتے ہیں. یہ وہ کانٹیکس ہے جس کانٹیکس کے اندر جنرل عاصم منیر ان کی ٹیم جو ہے وہ پریشان بھی ہیں، بے قرار بھی ہیں، انہیں جلدی بھی ہے. وہی جلدی اور وہی خوف، وہی پریشانی جو ہے وہ پی ایم ایل این اور شریف خاندان کے اوپر بھی ٹرانسفر ہو رہی ہے، جن کے جو وفادار ہیں جناب عطا تارڑ صاحب، پاکستان کے سو کالڈ انفارمیشن منسٹر. انہوں نے ایک وہ ویڈیو اپنی شو کی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ثابت ہو گیا اور عمران خان کو اور پاکستان تحریک انصاف کو اب باضابطہ طور پر معافی جو ہے وہ مانگ لینی چاہیے. اب میں اس کی بہت سی ڈیٹیلز میں نہیں جاتا، میرے پاس بہت سی انفارمیشن اس حوالے سے ہے تو صحیح، لیکن بہت سے لوگوں نے مجھ سے ریکویسٹ کیا ہے کہ نہیں اس کے اوپر ابھی آپ چپ ہی رہیں. تو جو کچھ بھی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس وقت اسلام آباد کے اندر یا اڈیالہ جیل کے اندر، جو بھی ملاقاتیں ہیں یا کوئی ایک پروسیس چل رہا ہے، اس میں میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ جنرل صاحبان جو ہیں بہت سی باتیں چھوڑ دیتے ہیں، ان کا کوئی ٹرسٹ نہیں ہے، ان کی کوئی انٹیگریٹی نہیں ہے ان کی بات کہنے میں. جو کچھ بھی ان کو چاہیے اس حوالے سے بہت ضروری ہے کہ کچھ گڈ ول جیسچرس اور سٹیپس جو ہیں وہ ان کی طرف سے سامنے آنے چاہیے. فار انسٹنس ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں ان کی رہائی، عمر سرفراز چیمہ کی رہائی، اسی طرح سے اعجاز صاحب جو ہیں سینیٹر اعجاز، ان کی رہائی، اور بھی بہت سے لوگوں کی رہائی. یہ تو بیمار ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد کینسر سروائیور ہیں، عمر سرفراز چیمہ کی بہت طبیعت خراب رہی ہے، سینیٹر اعجاز کی بھی بہت زیادہ طبیعت خراب رہی ہے. تو صرف انسانی ہمدردی کی بنیاد کے اوپر جو ہے ان کو رہائی جو ہے وہ مل سکتی ہے. یہ ایک بڑا پازیٹیو گڈ ول جسچر ہو سکتا ہے جو ایک کلائمیٹ کو، ایک انیبلنگ کلائمیٹ کو انشور کرے گا، جس کے اندر مسلسل جن صاحب کی ٹیم کی طرف سے یہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف پہ کہ عمران خان کو اپنی 24 نومبر کی کال جو ہے اسے کال آف کر دینا چاہیے، فائنل کال کو. میں یہ کہوں گا کہ جو نوجوان پکڑے ہوئے ہیں انہوں نے ملٹری ٹرائلز کے لیے مقدمے چلانے کے لیے مئی لائن کے حوالے سے، ان میں سے کچھ کی ضمانت ہو چکی ہے، باقیوں کو بھی اگر آپ ضمانت پہ رہا کر دیں تو ایک گراؤنڈ ورک جو ہے، ایک ایمبینس جو ہے، ایک انوائرمنٹ، ایک کلائمیٹ جو ہے وہ ڈیولپ کرے گی جس کے اندر مزید چیزیں جو ہیں وہ پروگرس کر سکتی ہیں. اب میرے پاس اور بھی بہت سے پوائنٹس ہیں، خاص کر کے پاکستانی امریکن کمیونٹیز کے حوالے سے، کہ آگے ہماری جدوجہد اور سینس آف ڈائریکشن کیا ہوگی اور ہمیں کیا کرنا ہوگا، کس قسم کے چیلنجز ہمارے سامنے. لیکن یہ میں چونکہ یہ ویلاگ ہی لمبا ہو گیا ہے، میرا خیال ہے 20-22 منٹ کا ہو گیا ہے، تو میں اگلے ویلاگ میں اسے ڈسکس کروں گا. ابھی میں رسپونڈ کرنا چاہتا ہوں ان کامنٹس کو اور آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو پچھلا جو میں نے ڈرون سٹرائک کے حوالے سے میں نے ویلاگ کیا، جس کے اوپر کوئی 1400 سے زیادہ کامنٹس تھے، 1300 سے زیادہ کامنٹس کا تعلق ڈرون سٹرائک کے حوالے سے تھا. وہاں پر جہاں بہت سے لوگوں کے ایک ہی طرح کی اس میں اوپینین تھی، وہاں پاکستان آرمی سے تعلق رکھنے والے چند لوگوں نے، کچھ ان کے ہڈن کامنٹیٹرز ہیں، کچھ ان کے آفیسرز ہیں، ان کے کامنٹس بھی دیکھنے میں آئے. اور ایک کامنٹ جو ہے بہت پڑھا لکھا سلجھا ہوا کامنٹ کسی سینئر آفیسر کا ہے، جنہوں نے اپنا سوڈونیم جو ہے وہ کلاسک ڈنکی رکھا ہوا ہے. کلاسک ڈنکی والے جو افسر ہیں وہ انہوں نے 3-4 پوائنٹ ان کے میں دیکھ کے بتاتا چلا جاؤں. ان کا آرگومنٹ یہ ہے کہ ڈاکٹر معید جو فوٹیج آپ نے دکھائی ہے اس ڈرون سٹرائک کی، یہ اصل فوٹیج نہیں لگتی، اصل فوٹیج اس طرح سے لیک ہو نہیں سکتی. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ جو کوڈ کاپٹر دکھایا ہے آپ نے اسکرین کے اوپر، یہ کوڈ کاپٹر جو ہے MQ-9 یا سم تھنگ، یہ تو پاکستان کے پاس ہے ہی نہیں ہے. اور تیسرا یہ ہے کہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ڈرون سٹرائک نہیں ہوئی ہوگی، انہوں نے کہا کہ فیلڈ کمانڈر جو ہے یہ اس کا ڈیسیجن ہے، اگر اس کے پاس ایک ویپن سسٹم اویلیبل ہے اور اسے اس ویپن سسٹم کو استعمال کرنے میں ٹیکٹیکل ایڈوانٹیج ملتا ہے تو وہ اسے کیوں نہ استعمال کرے. اور اگر ڈرون سٹرائک میں جب ہوتی ہیں ایسی چیزیں تو پھر اس کا کولیٹرل ڈیمیج تو ہر ایک ایکٹیویٹی کا ہو ہی جاتا ہے. اور پھر ان کا کہنا یہ ہے کہ جس طرح سے آپ نے پریزنٹ کیا اس کو دیکھ کے تو ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کے جو کاؤنٹر ٹیررزم آپریشنز ہیں اس کا مستقبل بڑا مخدوش ہے، اور آخر ہمارے پاس
ٹی ٹی پی کی دہشت گردی کے سے لڑنے کے لیے ہمارے پاس آپشنز ہیں ہی کیا. میں نے اس کا وہاں جواب بھی دیا، لیکن میں ایک ایک کر کے کچھ تھوڑا سا اس کا اور بھی یہاں کلیئر کر دوں. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو انہوں نے فوٹیج کی بات کی ہے، یہ فوٹیج تو جس کو میں نے کسی کو ایڈٹ کرنے کے لیے دی تھی، میں نے خود تو نہیں لگائی. تو یہ فوٹیج تو ایشو ہی ہے 5 نومبر کو ہی ایک ٹویٹر ہینڈل نے جس کا نام ہے گلوبل انٹیلیجنس، اور اس ٹویٹر ہینڈل پہ اگر آپ 5-10 منٹ لگائیں اور اس کی ساری ٹویٹس دیکھیں اور اس میں جو کچھ انفارمیشن ہے، تو آپ کو صاف صاف کھلم کھلا نظر آتا ہے کہ یہ پاکستان آرمی ہی کی کوئی ایسٹ سے لوگ ہیں جو اس ٹویٹر ہینڈل کو چلاتے ہیں. اور اس میں کلیئرلی کہا گیا ہے کہ جو فتنہ الخوارج کے 3 لوگوں کو ہم نے ہلاک کر دیا، بہت سکسیسفل ہم نے یہ ڈرون اسٹرائک کی ہے، اور وہ فوٹیج بھی انہوں نے ریلیز کی. اب وہ فوٹیج اصل ہے یہ نہیں ہے، دیٹ از ناٹ دی مٹیریل. سیکنڈلی جو کوڈ کاپٹر کی تصویر دکھا دی ہے جس لڑکے نے اس کو ایڈٹ کیا، جس کو میں نے دیا تھا، وہ کوڈ کاپٹر کی تصویر جو ہے وہ تو اس نے صرف اس لیے دکھائی ہے کہ لوگوں کو پتہ چل سکے کبھی کوڈ کاپٹر جو ہے وہ کیا چیز ہوتی ہے، بیکاز اکثر لوگ ایک اس کو دکھا کے ہی بتایا، تو ہمیں نہیں پتا کہ وہ کوڈ کاپٹر، یہ مقصد نہیں تھا. اصل ایشو کیا ہے؟ اصل ایشو یہ ہے کہ کیا پاکستان آرمی جو ہے وہ اپنے پروونس خیبر پختونخوا کے اندر ڈرون سٹرائکس کر رہی ہے؟ کیا ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی؟ اب آپ میں سے جو بہت زیادہ لوگوں نے کامنٹ کیا، اس میں جو لوگ شمالی وزیرستان کے ہیں انہوں نے کہا جناب یہاں ڈرون سٹرائکس ہو رہی ہیں. نہ صرف یہ ڈرون سٹرائک ہوئی ہے 5 یا 6 نومبر کو، جس میں ایک ہی گھر کی 5 خواتین، جس میں بیسکلی بچیاں ہیں اور ایک ان کی والدہ ہیں، ان کی ڈیتھ ہوئی ہے. بلکہ یہاں پر اور اس گھرانے میں سے صرف ایک لڑکا بچا ہے اور ایک باپ ان کا بچا ہے. بلکہ اس سے پہلے تیرا ویلی میں بھی کچھ دن یا کچھ ہفتے پہلے بھی ایک ڈرون سٹرائک ہوئی ہے جس کی خبر ہے. یہ وہاں سے کامنٹ ہے. اچھا، دوسرا یہ ہے کہ میں یاد کرواؤں گا کلاسک ڈنکی کو کہ 2015 کے سپٹمبر میں جب جنرل عاصم باجوہ ڈی جی آئی ایس پی آر تھے، تو آئی ایس پی آر نے باقاعدہ ایک بیان اور ایک اسٹیٹمنٹ ایشو کی جس میں کہا کہ ہم نے شوال کے علاقے کے اندر جو ہے ہم نے خود اپنی ڈرون سٹرائک کی ہے. ہمارا اپنا بنایا ہوا ڈرون ہے جس کا نام انہوں نے کہا کہ براک ہے، ہمارا بڑا زبردست ٹیکنالوجی کی. تو ایسی بات نہیں ہے، تو وہ ادھر سے کہانی شروع ہوئی بھی ہے. لیکن اس وقت جو چیز چل رہی ہے ان ٹرمز آف پبلک پالیسی وہ یہ ہے کہ اگر ڈرون سٹرائکس کی بھی جا رہی ہیں، مجھے تو ابھی تک شک ہے کہ کی بھی جا رہی ہیں یا نہیں کی جا رہی، میں اس کو ایمبیگوٹی میں رکھتا ہوں، لیکن اس کا کوئی اعتراف بھی نہیں کیا جا رہا اور اس کے اوپر کوئی کامنٹ بھی نہیں کیا جا رہا. گیون دا فیکٹ کہ اب اتنا اس کا چرچا ہو چکا ہے ٹویٹر کے اوپر، یہ بڑا ضروری ہے کہ آئی ایس پی آر جو ہے وہ کلیریفائی کرے کہ کیا ہم خیبر پختونخوا میں، کیونکہ اب فاٹا نہیں ہے، اب یہ فاٹا نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ علاقہ غیر میں ہماری ایکسیس نہیں ہے. اب یہ وہ خیبر پختونخوا کا پروونس ہے جس کے اندر فاٹا کے ایریاز کو آپ انٹیگریٹ کر چکے ہیں، اور ایڈمنسٹریٹو ریفارم کے حوالے سے اور انٹیگریشن کے حوالے سے اربوں روپے آپ پاکستان کے ٹیکس پیئر کے یہاں پہ لگا چکے ہیں. اب اگر آپ ایک فارمل پروونس خیبر پختونخوا میں جا کے ڈرون سٹرائکس آپ کر رہے ہیں، تو پھر آپ کو اس کی ایکسپلینیشن دینی پڑے گی. اس کا مطلب ہے کہ آپ کا تمام انٹیگریشن کا جو پورا کا پورا پروسیس تھا انتظامی ڈھانچے کا، وہ ناکام ہو چکا ہے. تو یہ اس کی ایک ایکسپلینیشن جو ہے وہ آنی چاہیے آئی ایس پی آر سے کہ ہم کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، اور اگر کر رہے ہیں تو ہم کن بنیاد اور کن وجوہات پہ کر رہے ہیں. اب آتے ہیں ہم اس نقطے کی طرف جو پرنسپل آرگومنٹ ہے سینئر آرمی آفیسر کلاسک ڈنکی کا، اور وہ آرگومنٹ یہ ہے کہ جو فیلڈ کمانڈر ہے اس کے پاس جو ٹیکٹیکل ویپنز کی چوائس ہے وہ اس میں سے کسی بھی چیز کو استعمال کر سکتا ہے جو اس کے لیے کنوینینٹ ہوگی. اچھا، یہ ایک خالصتاً ایک سولجر کے ایک سپاہیانہ ذہن کا یہ آرگومنٹ ہے. اس سے زیادہ اس کی کوئی ریلیونس اور اہمیت نہیں ہے، چونکہ پاکستان میں نسیم حجازی سے لے کے آج تک فوج نے اور سو کالڈ اسٹیبلشمنٹ نے لوگوں کو یہ سکھایا یہی ہے کہ سارے کے سارے سپاہیانہ ذہن سے سوچتے ہیں. اس لیے کلاسک ڈنکی کے اس آرگومنٹ میں ان کو لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ جان ہے، لیکن انٹرنیشنلی سپیکنگ یہ ایک بہت ہی بوگس قسم کا آرگومنٹ ہے. جو ڈیسیجنز ہیں نا وار اینڈ پیس کے، یہ کسی بھی قوم کی زندگی کے بہت امپورٹنٹ ڈیسیجنز ہوتے ہیں. اور آپ لوگوں نے سنا ہوگا اسٹیٹمنٹ کہ جنگ کا فیصلہ جو ہے وہ جنرلز کے اوپر نہیں چھوڑا جا سکتا. یہ ایک الیکٹڈ لیڈرشپ جو ہوتی ہے اس نے یہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ ہم نے جنگ کرنی ہے یا ہم نے امن کرنا ہے. پاکستان میں بدقسمتی سے پچھلے 30 مہینے سے کسی قسم کی بھی کوئی الیکٹڈ گورنمنٹ ایگزسٹ نہیں کرتی. جو بچا کچا اس کا ڈھونگ تھا وہ ختم ہو چکا ہے فروری 2024 کے انتخابات کے بعد. اس میں سے اکثر لوگ اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں. تو یہ جو ہم جنگ کر رہے ہیں اس کو ٹرائبل ایریاز نہ کہیں، خیبر پختونخوا ہے. یہ خیبر پختونخوا کے صوبے کے اندر ہم جو جنگ کر رہے ہیں اس میں ہم کوئی بھی ٹیکٹیکل ویپن یوز کریں، اس جنگ کی اجازت کس نے دی ہے؟ اس کے اوپر صلاح مشورہ، ڈسکشن، میڈیشن کس کے ساتھ ہوئی ہے؟ یہ کس بنیاد کے اوپر یہ جنگ ہو رہی ہے؟ یہ ایک بیسک کوشچن ہے. اچھا، میں آپ کو یاد کرواؤں گا، آپ میں سے بہت سے لوگوں کو یاد ہوگا، آپ نے ایک نام سنا ہوگا ایک امریکن میجر جنرل اسٹینلے میک کرسٹل کا، جو بڑے ہی زبردست جنرل تھے اور امریکی فوج کے بڑے ماہ ناز کیریکٹر تھے. افغانستان میں جب وہ ڈپلائے ہوئے کاؤنٹر انسرجنسی کے لیے، انہوں نے رولنگ سٹون میگزین کو انٹرویو دیتے ہوئے اوباما ایڈمنسٹریشن کی جو اسٹریٹجک تھنکنگ تھی اس کے بارے میں انہوں نے نقطہ چینی کر دی تھوڑی سی. جیسے ہی وہ آرٹیکل سامنے آیا
48 گھنٹے کے اندر اندر ان کو فوری طور پہ حکم ملا. ان کو تو واشنگٹن پہنچتے پہنچتے 24 گھنٹے لگ گئے جہاز شہاز پکڑتے ہوئے. جیسے ہی واشنگٹن پہنچے انسیریمونیسلی ان کو ذلیل کر کے ڈسمس کر دیا گیا فوری طور پہ، یہ بتانے کے لیے امریکن فوج کو کہ تم اپنا منہ ان معاملات میں پالیسی کے نہیں کھول سکتے. یو ہیو ٹو سرو انڈر دی سویلین اسینڈنسی. یہ فیصلہ الیکٹڈ سویلین لیڈرشپ کرے گی. اب یہ قصہ تو آپ لوگوں نے سنا ہوا ہے. میں ایک اور پوائنٹ آپ کو بتا دوں، یہ تو آپ میں سے اکثر لوگوں نے سنا ہوگا. جو آپ نے نہیں سنا ہوا ہوگا وہ حشر ہے جو جنرل جو ڈگلس میک آرتھر مشہور، جن کو جاپان کا دوسری جنگ عظیم میں فاتح جاپان کہا جاتا ہے امریکہ کی ملٹری ہسٹری کے اندر. جنرل ڈگلس میک آرتھر نے جب کورین جنگ میں 1951 میں یہ پروپوزل اپنا پٹ فارورڈ کیا میٹنگز کے اندر کہ چینی فوج کو راستہ روک، کیونکہ چینی انوالو تھے کورین جنگ کے اندر، تو چینی فوج کے اوپر ہمیں نیوکلیئر ویپنز جو ہیں وہ استعمال کرنے چاہیے. تو نہ صرف یہ کہ ڈگلس میک آرتھر کی بہت کلاس لی گئی، فاتح جاپان کو کھڑے کھڑے ڈسمس کر دیا گیا، یہ بتانے کے لیے کہ اس قسم کے معاملات اور ڈیسیجنز کے کون سا ٹیکٹیکل ویپن تم استعمال کر سکتے ہو جنگ میں سپیریورٹی حاصل کرنے کے لیے. یہ سویلین لیڈرشپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے. بدقسمتی سے یہ وہ چیزیں ہیں جس کا پاکستان کی جو سو کالڈ، اچھا یہ پتہ نہیں اسٹیبلشمنٹ کس کو کہتے ہیں، پاکستان کے 2-4-2.5 جرنیل جو ہیں اور باقی جتنے بھی فوجی افسران ہیں، انہوں نے ان چیزوں کو کبھی انٹرنلائز کیا ہی نہیں ہے، انہوں نے اسے ایبزارب کیا ہی نہیں ہے. میں ایک بڑا کرٹیکل کوسچن آپ سب کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو آپ نے شاید اس طرح سے سوچا ہی نہیں ہوگا کہ جو جنگ ہو رہی ہے خیبر پختونخوا کے اندر، یہ کس بنیاد کے اوپر ہو رہی ہے، اس میں ہدف کیا ہے ہمارا، ہم کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں. آپ کو بتایا گیا ہے کہ یہ جو ٹرائبلز ہیں، یہ ٹی ٹی پی والے ہیں، یہ در حقیقت خوفناک لوگ ہیں، خارجی ہیں، یہ امن نہیں چاہتے ہیں، یہ ایک پتہ نہیں کوئی اس قسم کا نظام چاہتے ہیں جو پاکستان کے آئین سے مطابقت نہیں رکھتا. آپ مجھے یہ بتائیں، پاکستان کے آئین سے جو ہماری جرنیل صاحبان ہیں، یہ پاکستان کے آئین میں بلیو کرتے؟ جس طرح سے انہوں نے فروری 2024 میں الیکشن لوٹا ہے رات کو بندوقوں کے ذریعے، جس طرح سے انہوں نے یہ حکومت کا ڈھونگ رچایا ہوا ہے، جس طرح سے ابھی انہوں نے 26ویں ترمیم کر کے سپریم کورٹ کو ختم کر دیا ہے، جس طرح سے انہوں نے اپنی خود سے اپنے آپ کو ایکسٹینشن دے دی ہے 5-5 سال کی، یہ بلیو کرتے ہیں کسی آئین کے اندر؟ مطلب جب آپ ہی خود نہیں بلیو کرتے آئین میں، تو آپ کیا قتل عام آپ نے شروع کیا ہوا ہے آئین پاکستان کے نام کے اوپر؟ یہاں پر سیٹلمنٹ ہو سکتی ہے. آخری دفعہ جب سیریس ڈسکشنز ہوئی تھیں ٹی ٹی پی کے ساتھ یا ان لوگوں کے ساتھ، وہ ہوئی تھیں نواز شریف صاحب کے زمانے میں. میرا خیال ہے جب ان کی حکومت آئی تھی 2013 میں، تو 2014 میں سیریس ڈسکشنز ہوئی تھیں. اس کے بعد ہمارا پھر جنگ ہوئی، پھر اس کے بعد ہمارا امن تھا. عمران خان کے پورے زمانے میں بڑا امن تھا. ابھی ضرورت تو یہ ہے کہ پہلے ہمیں پتہ تو چلے کہ ہم کس چیز اور کس ایشو کے اوپر یہ لڑائی جو ہے وہ کر رہے ہیں، اور اس کا کوئی ادر دین دا لڑائی بھی اس کا کوئی حل جو ہے وہ نکل سکتا ہے یا نہیں نکل سکتا. آخر کے طور پہ کہہ دوں کہ الیکٹڈ لیڈرشپ جو ہے اس کو بیٹھ کے سینکڑوں لوگوں کو یا درجنوں لوگوں کو جو الیکٹڈ ہوں، جن کی کوئی حیثیت ہو پاکستان کی، ان کو سر جوڑ کے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اس پوری جنگ کی اینڈ سٹیٹ کیا ہے، ہم اس میں سے کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں. یا ان ادر ورڈز پھر آپ یہ کہیں کہ اگر ایسا نہیں ہے، کوئی اینڈ سٹیٹ آپ کے ذہن میں ہے ہی نہیں، تو پھر ایسا تو نہیں ہے کہ آپ چونکہ اب ہندوستان کے سامنے سجدہ کر چکے ہیں تو اب آپ ایک نیا اینمی ڈیفائن کرنا چاہتے ہیں اپنے نارتھ ویسٹ کے اندر، جس کے ساتھ اگلے 10 سال آپ کی جنگ چلے اور ایک بہت بڑی 5-6-7 لاکھ کی فوج جو ہے اس کو آپ جسٹیفائی کر سکیں. کیا معاملہ تو ہے، اس پہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.